औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉलेज टॉक्स में खुशामदीद। मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करती हूँ खुदा ताला के बाबरकत नाम से, जो नहायत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को लालच और हसद से बचाए, हम सब के लिए तमाम मामलात में आसानियां पैदा करे और हमेशा हम सब का निगहबान हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लिया चक नंबर 252 का कोडू और उसकी बीवी मुनाफका माचन खुदा ताला के पाक घर से वापस लौटे हैं, पर इनकी हरकतें वही पुरानी। आप सब ने देखा होगा कि उम्रा से वापसी पर घर पहुंचते ही हमेरा मुनाफका मच्छन का रोना धोना शुरू। इन लोगों की वही थंबनेल, वही चीज़ें, थंबनेल कुछ और अंदर कुछ। कम अज़ कम अब तो इन्हें खुदा का खौफ करना चाहिए, लेकिन बेचारे क्या करें कि वीडियो के लिए उनके पास कोई अनुमान ही नहीं होता। माचन रोती है आंखों में हाथ दे देकर कि ओहो अब हम क्या करें। कोडू उसका हौसला बढ़ाते हुए कहता है कि इतनी दुखी होने की ज़रूरत नहीं। दरअसल इसके अंदर की बात इनको परेशान करती है, क्योंकि इनके व्यूवर्स इन्हें साफ साफ कहते हैं, एक बार नहीं 1000 बार, कि एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान भाई का हक अदा करना चाहिए, उसका हक नहीं खाना चाहिए, उन पर ज्यादती नहीं करनी चाहिए। लेकिन कोडू और मच्छन ये दोनों हमेशा से अम्मा जी और बहन सनोरा पर ज्यादती करते हैं। आज भी ये उनके घर सिर्फ वीडियो अपनी बनाने के लिए जाते हैं, वरना उन पर दमड़ी लगाने के लिए तैयार नहीं। जिस चैनल से जिन पैसों से ये उम्रा करके आए हैं, ये चैनल देसी विलेज फूड अम्मा जी और बहन सनवरा का है। इस चीज़ को छुपाने के लिए इसका नाम तब्दील करके इन्होंने इस चैनल का नाम रखा हुमैरा अली व्लॉग। और यही वजह है कि आज तक ये यूट्यूब के उस एजाज़ को छुपा कर बैठे हैं। हालांकि जो कुछ भी पहले हुआ, इन्हें चाहिए था कि अब जब उम्रा करके वापस आए हैं तो सबसे पहले ये काम करते कि ये यूट्यूब का वो एजाज़ देसी विलेज फूड सिल्वर बटन अपनी अम्मा जी और बहन सनवरा के घर जाते, उनकी गोद में रखते, उनके कमरे की दीवार पर लगाते। पर माचन ऐसा क्यों करती? माचन की तो उसमें जान है और कोडू ठहरा डुनवटा, और ये है लालची और हासद औरत, सब कुछ समेटने वाली। पर आज भी इसका दिल नहीं भरता। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यहाँ पर मुझे एक लतीफ़ा याद आया जो मैं आपसे शेयर करूँगी कि हमारा मुनाफका मच्छन टिब्बों की पैदावार जो कोडू की बीवी है, इसकी ख्वाहिश क्या है। कि मच्छन ने कोडू से कहा, मेरी ख्वाहिश है कि कराची में कोई चौरंगी या कॉलोनी मेरे नाम की हो। जिस पर कोडू ने कहा कि कराची में तो ऑलरेडी पहले से ही दोनों चीज़ें तुम्हारे नाम पर हैं। ये सुनकर माचन उछल पड़ी और खुशी से बोली कि वो कौन सी। कोडू बोला, नागन चौरंगी और बैंस कॉलोनी, तो ये है इसकी औकात। और कोडू बिका हुआ गुलाम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपने कमेंट्स करके बताना है कि जैसे ही इनके व्यूवर्स ने कहा कि इन्हें तो चाहिए था कि ये अल्लाह ताला के घर से उम्रा करके वापस आए हैं, इनके दिल साफ और शफाफ होते। सबसे पहला काम ये खुशी से ये करते कि यूट्यूब का एजाज़ सिल्वर बटन जो अम्मा जी और बहन सनवरा के चैनल देसी विलेज फूड को मिला था, वो अपने घर से लेकर अम्मा जी और बहन सनवरा के घर जाते और उनकी झोली में रख देते कि ये है आपकी अमानत, जो हमने आपको डंडे मार मार कर छीनी थी। आज हमें एहसास हो गया है, इसलिए हम आपकी अमानत वापस लौटा रहे हैं, क्योंकि जितना फ़ायदा लेना था वो तो ये ले रहे हैं और ले चुके हैं।
ایسا کرنے سے انہیں کیا فرق پڑنا تھا؟ کچھ بھی نہیں، صرف خدا تعالیٰ کی خوشنودی، اور وہ بوڑھی اماں جی اور بہن بھی خوش ہو جاتی۔ وہ مجبور ہیں ہر لحاظ سے جو کچھ مرضی کہیں، ہنسیں، پر اندر سے لگے ہوئے زخم کبھی بھی نہیں بھرتے، اور زخم بھر بھی جائیں تو ان کے نشان باقی رہتے ہیں جو ان چیزوں کی یاد دلاتے رہتے ہیں۔ اگر یہی سلوک ماچن اور کوڈو کے ساتھ ہوتا تو پھر یہ کیا کرتے؟ ذرا گریبان میں جھانک کر دیکھیں۔ معزز ناظرین، علی ویر منافق کوڈو اس گھر کا سربراہ ہے۔ وہ مرد ہے اور یہ اس کی جنانی، اس کی بیوی، اس کی عورت۔ عورت کتنی بھی شاطر ہو، مرد کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں اور ہر ایک کے حقوق ہوتے ہیں، ہر رشتے کے۔ وہ تو اپنی ماں کو ماں کہتی ہے۔ یہاں پر کوڈو کا بھی فرض تھا اور ہے کہ وہ اپنی ماں اور بہن کی عزت کرے اور اسے بھی بتائے کہ ماں اور بہن کے رشتے کیا ہوتے ہیں۔ یہاں مرد میں دم خم ہوتا ہے تو وہ اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی عزت کرواتے ہیں، حالانکہ ساس بھی ایک ماں ہے۔ مرد تو پھر بھی اپنی ساس اور سسرال کی عزت و قدر کرتے ہیں، پر عورتیں اس معیار پر پوری نہیں اترتی۔ لیکن سب عورتیں ایک جیسی نہیں، بالکل اسی طرح جیسے ہاتھ کی 5 انگلیاں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تعلیم بے حد ضروری ہے۔ یہ میں ماچن سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں، ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو، کیا اپنی ساس کو اسی طرح پیار کرتی ہو جیسے اپنی ماں کو؟ اور سنورا کے ساتھ تمہارا وہی سلوک ہے جو تمہارا اپنی بہنوں کے ساتھ۔ اگر یہ بات ہوتی تو تم سنورا کو ضرور ساتھ لے کر جاتی، جیسا کہ تم کہتی ہو کہ یہ میری ماں بھی ہے اور بہن بھی اور پھر بیٹی بھی، اور یہاں پر تم نے سب رشتوں کو بلا دیا۔ یہاں سے تمہاری تربیت کا پتہ چلتا ہے کہ تم کس خاندان کی عورت ہو۔ معزز ناظرین، جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ جب لڑکوں کی شادیاں ہوتی ہیں، ان کی بیوی ہر روز ان کے ساتھ ہوتی ہے، اور کچھ بیویاں ہر روز کی رپورٹ دیتی ہیں کہ تیری ماں نے اے کیتا، تیری بہن نے اے کیتا۔ وہ ساری سچویشن بتاتی ہیں۔ وہاں پر مرد کا کام ہے کہ کس طرح سے اس سچویشن کو ہینڈل کرنا ہے۔ ہر رشتے کی اپنی خوشبو ہے اور ہر رشتے کا ایک اپنا مقام ہے۔ حقیقت میں ماں یعنی ساس کچھ نہیں کہتی، وہ پیار ہی کرتی ہے۔ زیادہ معاملہ لڑکی کی طرف سے ہوتا ہے اور لڑکی اس میں اپنے قرب کا فائدہ اٹھاتی ہے کہ وہ بڑی اچھی ہے، بڑی ہمدرد ہے۔ لیکن ماں بہن بھائی اس طرح کے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ دونوں میاں بیوی ماچن اور کوڈو جس چینل کے خرچے سے عمرہ کر کے آئے ہیں، جو کہ اماں جی اور بہن سنورا کا چینل ہے، اور یہ جب وہاں سے ان کے لیے تحائف خریدنے لگے تو کیا خرید کر لائے ہیں وہ آپ نے دیکھ ہی لیا ہے۔ معزز ناظرین، مردوں کو اتنی چیزوں کا پتہ نہیں ہوتا۔ یہاں ماچن کو چاہیے تھا کہ وہ اپنی ماں اور ساس کے لیے کوئی سونے کی چیز خریدتی، سنورا بہن کے لیے کوئی سونے کی چیز لیتی، باقی سب چیزیں اور تحائف جو ہیں وہ اپنی استطاعت کے مطابق جو بھی چاہتے خرید لیتے۔ لیکن ماچن کا تو دل چوہے سے بھی زیادہ چھوٹا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ یہ کبوتروں اور پرندوں کے لیے جو دانہ لے کر گئی تھی، وہ دانہ کتنا پرانا تھا، ہو سکتا ہے اس میں اسمیل ہو، اس لیے جب اس نے پرندوں کو دانہ ڈالا تو انہوں نے نہیں کھایا۔ اس سے لگتا ہے کہ انہیں وہ پسند نہیں آیا، یا ان میں کوئی اسمیل ہوگی جو انہیں پسند نہیں آئی، ورنہ وہ پرندے ضرور کھاتے۔ جو لوگ جاتے ہیں وہ اکثر وہیں سے دانہ خرید کر کبوتروں کو ڈالتے ہیں، اور وہاں کے پرندے وہاں کے دانے اور چاولوں کو کھانے کے یوزڈ ہوتے ہیں۔ جب بھی کوئی عمرہ یا حج کے لیے جاتا ہے تو کچھ عزیز و اقارب اور دوست انہیں کچھ نقد پیسے دیتے ہیں کہ وہ وہاں سے دانہ خرید کر کبوتروں کو ڈال دیں۔ پر یہ ماچن تو بڑی سیانی ہے، پر یہ وہ عورت ہے کہ چمڑی جائے پر دمڑی نہ جائے، کیونکہ دمڑی میں اس کی جان ہے، کیونکہ چیزوں اور پیسے کو دیکھ کر یہ سانس لیتی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور حدیث کے مطابق
زندگی بسر کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ میرا خلوص اور نیک تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں۔ مزید نالج ٹاکس کی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے، اور کومنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے۔ شکریہ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔